Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala ibadihi alladhina istafa wa la siyama Muhammadan al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du fa a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات صدق الله العظيم وبلغنا رسوله الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات قابل احترام بزرگو بھائیو اور دوستو اللہ تبارک و تعالی شانہ کے فضل و کرم کا ایک سچا مظہر ہمیں حقیقتاً دیکھنے کو مل رہا ہے اور ایسا لگ رہا ہے کہ وہ نیکیوں کا پربہار موقع اور اللہ تعالیٰ کی خصوصی نوازشات کا موسم جسے ماہ رمضان کہا جاتا ہے وہ ہمیں تقریباً ملنے ہی والا ہے. اللہ رب العزت خیر اور عافیت کے ساتھ اپنی خصوصی مہربانیوں کے ساتھ یہ مبارک مہینہ ہم سب کو عطا فرمائے. اس مہینے تک رسائی کے لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھ آپ کے صحابہ کرام رجب کا چاند دیکھنے کے بعد سے دعائیں شروع کر دیتے تھے اور یہ دعا مانگتے تھے کہ اللہ یہ رجب کا مہینہ اور یہ شعبان کا مہینہ ہمارے لیے بابرکت بنا دے اور ہمیں ماہ رمضان تک رسائی عطا فرما دے. ایسی دعائیں سرکار کیا کرتے تھے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ مہینہ جو رمضان کا ہے یہ کوئی خاص اہمیت کا حامل مہینہ ہے, اس میں کوئی شک نہیں. احادیث مبارکہ میں محرم کے مہینے کے لیے بھی اللہ کا مہینہ کا لفظ بولا گیا ہے اور اسی طریقے سے یہ ماہ رمضان کا جو مہینہ ہے اس کو بھی اللہ کا مہینہ قرار دیا گیا ہے. اس کی وجہ بظاہر یہ معلوم ہوتی ہے کہ جب تک ماہ رمضان کے روزوں کی فرضیت نہیں نازل ہوئی تھی تب تک وہ مہینہ محرم والا جو تھا وہی محترم تھا اور اسی کے روزوں کا اہتمام ہوتا تھا. اور احادیث مبارکہ میں موجود بھی ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ طیبہ تشریف لے گئے تو وہاں کے ماحول میں لوگوں کو دیکھا کہ یہ عاشورہ کا روزہ بڑے اہتمام سے رکھتے ہیں, بالخصوص یہودی لوگ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا بھی معاملہ کیا ہے, تو یہودیوں نے کہا کہ یہ دن خاص دن ہے جس دن میں اللہ تعالیٰ نے بنو اسرائیل کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں نجات عطا فرمائی تھی فرعونیوں سے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اور آپ کے ساتھیوں نے بطور شکر ادا کرنے کے یہ روزہ اہتمام کے ساتھ رکھا اور وہ آج تک ہمارے ہاں جاری ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھئی اگر آپ لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اتباع کرتے ہوئے روزہ رکھتے ہو تو ہم تو زیادہ اس قابل ہیں کہ ہم موسیٰ کی اتباع کریں. تو آپ علیہ السلام بھی روزہ رکھتے تھے اور صحابہ کرام کو بھی حکم فرمایا. لیکن دو سال کے بعد ہی تقریبا رمضان کے روزوں کی فرضیت آ گئی, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرما دیا کہ اب عاشورہ کا روزہ کوئی رکھتا ہے تو ٹھیک ہے, نہیں رکھتا ہے تو کوئی حرج نہیں ہے. اس کی فرضیت یا اس کا جو حکم بڑا مؤکد حکم تھا اس کی تاکید منسوخ ہو گئی. اب ماہ رمضان کا روزہ جو ہے فرض ہوا اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں زیادہ دن نہیں, چند دن ہے, ایام معدودات. چند دن کا مطلب یہی ہے کہ ظاہر ہے 30 دن یا 29 دن جس کو ہم گن کر کے شمار کر کے پورا کر سکتے ہیں, اس لیے اللہ نے فرمایا کہ چند دن کرو. اب ان چند دنوں کے جو روزے ہیں ان روزوں کا فائدہ اللہ نے کیا بیان فرمایا, فرمایا لعلکم تتقون,
ان چند دنوں کے روزوں کی برکت سے تمہیں تقویٰ مل جائے گا، تمہیں تقویٰ کی دولت مل جائے گی. تقویٰ کیا چیز ہے؟ اللہ تعالیٰ کی دوستی کا سرٹیفکیٹ. تقویٰ کیا چیز ہے؟ اللہ کی دوستی کا سرٹیفکیٹ. اب آپ بتائیے، اگر ہمیں سرٹیفکیٹ تو بڑی چیز ہے، خالی ایک انویٹیشن مل جائے کہ صاحب وزیر اعظم صاحب نے ایک خصوصی ایک کانفرنس منعقد کرنی ہے، اس کے لیے ہمارے نام انہوں نے انویٹیشن بھیجا ہے، تو ہم اپنے آپ کو کیا سمجھیں گے؟ بھائی ہماری بھی کچھ ہے، کچھ حیثیت ہے ہماری، خالی انویٹیشن ہے. اور اگر صدر یا وزیر اعظم کی طرف سے ہمیں کوئی شیلڈ مل جائے، سرٹیفکیٹ ہی مل جائے، ہاں جی پرائیڈ آف پرفارمنس مل جائے، تو پھر تو ہم پھولے نہیں سماتے. ایسے ہی ہے نا، جبکہ وہ ایک ملک محدود سی مملکت کا وزیر اعظم ہے، اور وہ بادشاہ جو ساری کائنات کا خالق و مالک، آسمانوں میں اس کی بادشاہت، زمینوں میں اس کی بادشاہت، ازل سے اس کی بادشاہت، ابد سے اس کی بادشاہت، ہر طرف جس کی سلطنت قائم و دائم ہے، وہ ازلی ہے اور ابدی ہے، جس کی سلطنت کبھی ختم ہونے کو نہیں آتی، وہ ہمیں سرٹیفکیٹ دے رہا ہو اپنی دوستی کا، بھائی میں نے آپ کو دوست بنا لیا، مجھے بتائیے، جو کہ معمولی بات ہے. یہ ایسا اعزاز ہے میرے دوستو، اس اعزاز کے سامنے بڑی بڑی طاقتیں بالکل سرنگوں ہو جاتی ہیں. کیسے؟ جنگل کا بادشاہ کون ہے؟ شیر. جنگل کا بادشاہ کون ہے؟ اس کے آگے ہاتھی بھی کیا ہے؟ ہاتھی بھی نہیں ٹک سکتا. دیگر اور جانوروں کا تو کیا کہنا. علامہ دمیری رحمت اللہ علیہ نے حیات الحیوان میں یہ بات لکھی ہے، جنگل کے اندر اگر کوئی تقویٰ والا شخص، متقی شخص سامنے آ جائے شیر کے، شیر سر جھکا کے وہاں سے ہٹ جائے گا، حملہ نہیں کر سکتا. یہ بات ہے، اس کو کہتے ہیں تقویٰ. متقی آدمی پر شیر حملہ نہیں کرتا. جی جی، معمولی بات نہیں. تو جو روزہ دار ہوگا، جسے اللہ تبارک و تعالی شان و روزے کی بنیاد پر تقویٰ کا سرٹیفکیٹ، یعنی اپنی دوستی کا سرٹیفکیٹ دے رہے، جو اللہ کا دوست ہو جائے، شیر کیا، شیر سے بڑی بھی کوئی طاقت آ جائے تو اللہ کے دوست پر ہاتھ نہیں ڈال سکتی. میرے محترم بزرگوں دوستو، ہم قرآن کریم کی ایک سورت پڑھتے ہیں، والسماء ذات البروج والیوم الموعود وشاہد ومشہود قتل اصحاب الاخدود. یا اصحاب الاخدود کون لوگ ہیں؟ ان کا واقعہ مختصرا عرض کرتا ہوں کہ اللہ کے دوست کے مقابلے میں دنیا کی کوئی طاقت کارگر نہیں ہے. یہ بتانا چاہ رہا ہوں، صحیح حدیث شریف میں، ریاض الصالحین میں علامہ نووی رحمۃ اللہ علیہ نے سیاست کے حوالے سے حدیث کوٹ کی ہے، اور اصحاب الاخدود کی آپ تفسیر پڑھیں، اس میں بھی آپ کو واقعہ مل جائے گا. وہ ایک بادشاہ تھا، اس بادشاہ نے اپنا ایک خاص نجومی بندہ رکھا ہوا تھا. اس نجومی بندے کی عمر زیادہ ہو گئی، بڑھاپے کو پہنچ گیا. اس نے بادشاہ سے کہا کہ بادشاہ سلامت، اب تو میرا وقت لگتا ہے کہ پورا ہونے والا ہے، ایسا کرو اپنے خاندان میں سے کوئی ذہین بچہ منتخب کر کے میرا شاگرد بنا دو، میں اپنے علوم اس کو سکھا دوں، بعد میں آپ کا کام آتا رہے گا. بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے. اپنے خاندان میں کا ایک ہونہار سا بچہ بادشاہ نے منتخب کیا، کہا کہ تم فلا شخص کے گھر اتنے بجے سے اتنے بجے تک روزانہ تمہیں جانا ہے، اور جو کچھ سکھایا وہ سیکھ کر کے آنا ہے. کہا ٹھیک ہے. اب اس کا وقت مقرر تھا، جب وہ جاتا تھا راستے میں، تو راستے ہی میں کسی گھر میں کوئی اللہ والا بزرگ اللہ کی کوئی کتاب، کوئی اللہ کی باتیں پڑھتا، کچھ لوگوں کو بتاتا سناتا. یہ لڑکا وہاں سے گزرتا، اس کو دیکھا تو اس کو بڑی اچھی اچھی باتیں لگیں، بڑی اچھی باتیں ہو رہی ہیں. وہ رک جاتا وہاں پر، تھوڑی دیر رک کر کے پھر جب جاتا اس جادوگر کے پاس، نجومی کے پاس، تو وہ سوال کرتا، میاں تم لیٹ کیوں آئے، تم نے آج کیوں دیر کی، تو وہ بات گول مول کر جاتا تھا. لیکن جب یہ سلسلہ زور پکڑتا گیا، تو اس نجومی نے، اس جادوگر نے بادشاہ کو شکایت کی کہ آپ کا جو یہ جو لڑکا ہے نا چھوکرا، یہ وقت کی پابندی نہیں کرتا ہے، اور یہ دیر سے آتا ہے، وہ صحیح کچھ بات مجھ سے سیکھ نہیں پائے گا. پھر اس سے پوچھو کیوں لیٹ آتا ہے،
बादशाह ने कहा मैं तो उसको टाइम पे भेजता हूँ, कहा नहीं आप इंक्वायरी करें। अच्छा जब इंक्वायरी शुरू हुई तो वो जो नेक अल्लाह वाला आदमी था जिसके पास जाते हुए बच्चा रुक जाता था, वो अल्लाह वाला कहता भी था बेटे तुम ज़रा एहतियात से मेरे पास आया जाया करो और उसको सेगे राज में रखो, ऐसा ना हो कि तुम्हारे लिए इम्तिहान हो जाए और मेरे लिए भी इम्तिहान हो जाए। वो हो गया वही वक्त, बादशाह ने जब तहकीकात कराई तो पता चला कि वो फला फला महल्ले में और कोई साहब है उनके पास ये रुक जाता है। खैर जी, बादशाह ने उसको बुला के समझाया और सख्त उसको मतलब एक तंबीह की कि आइंदा ये हरकत नहीं होनी चाहिए। उसने कहा ठीक है जी। लेकिन होते होते वो बच्चा जो है उस बुजुर्ग से दीन और ईमान की बातें सीखते सीखते पुख्ता हो चुका था। बादशाह तो काफिर था, बच्चा भी उसी की फैमिली का था, नजूमी जादूगर भी उसी के ही मसलक और मजहब का था। ये जो नेक बुजुर्ग था ये ईमान वाला था जिसके पास ये बच्चा रुक जाया करता था, उसका भी इम्तिहान आ गया और बच्चे का भी इम्तिहान आ गया। जब बच्चा अपनी बात पर पुख्ता हो गया कि साहब नहीं मैं उस की जो तालीमात हैं उससे मैं नहीं हट सकता हूँ, तो बादशाह ने उसके लिए सजाएं मुंतखब करने शुरू कर दी। पहले सजा ये दी कि भाई जाओ इसको जेल के अंदर बंद कर दो, कटहरे के अंदर या क्या कहना चाहिए उसको, लॉकअप में बंद करो उसको। लॉकअप में बंद करा दिया, बच्चा कुछ देर तो लॉकअप में रहा, उसके बाद वो खुद ही उठा और लॉकअप के ताले को ऐसे हाथ लगाया, ताला खुद ब खुद टूट के बाहर निकल के दरवाज़ा खुल गया, खुद आ गया बादशाह के पास। तू कैसे आ गया? मैंने दरवाज़ा खोल दिया, ताला तोड़ दिया, मैं आ गया। अच्छा, बादशाह ने फिर दूसरे दिन उसके लिए ये सज़ा मुंतखब की, भाई चंद बहादुर किस्म के लोग इसको लेके जाए पहाड़ की चोटी पर, वहाँ से इसको लुढ़का दें, हाथ पांव बांध करके उसको वहाँ से गिरा दें। ऐसा किया गया, लोग लेकर गए पहाड़ की चोटी पर, इसके हाथ पांव बंधे हुए थे, जब इसको फेंकने लगे उसने कुछ ऐसी तदबीर की कि उसकी रस्सियाँ खुद बहुत टूट गई और जो बंदे थे वो खुद गिर गए सारे के सारे। ये वहाँ से चलता हुआ बाहर सलामत आ गया बादशाह के पास, और बादशाह वो कहता साहब मैं तो आपके पास फिर आ गया। अच्छा, ये क्या मसला है? कहने लगे जिन लोगों ने आपको भेजा था ना हमारे साथ मुझे हलाक करने के लिए, वो बेचारे हलाक हो गए, मैं खैरियत से आ गया। अच्छा, अब बादशाह का गुस्सा बढ़ रहा है। बादशाह ने एक और तदबीर की कि कुछ लोगों ने किया कि उसको लेके जाएं कैद करके एक कश्ती में बिठाएं और समुंदर के बीच में ले जाके उसको फेंक दें। ऐसा भी किया गया, जब इसको समुंदर के बीच में फेंका गया, ये समुंदर में डूबने के बजाय समुंदर की तह पे चलता हुआ आ रहा है, और जिस कश्ती में वो लोग गए थे डूबोने वाले उनकी कश्ती उलट गई, वो डूब गए सारे के सारे, और ये चलता हुआ वापस बादशाह के पास आगे पहुँचे। बादशाह सलामत, देखिए मैं फिर आ गया, आपके बंदे डूब के मर गए। अब बादशाह की अकल काम नहीं कर रही, इसने कहा बादशाह सलामत आप मुझे मार नहीं सकते, आप मुझे मार नहीं सकते, और अगर आप मुझे मारना ही चाहते हैं तो मेरी बात आपको माननी होगी, और वो ये है कि आप मुझे किसी एक दरख्त पर या किसी बड़े पोल के ऊपर बांध दें, लटका दें मुझे, और एक पत्थर लें, और पत्थर लेकर के मेरे अल्लाह का नाम लेकर मुझे पत्थर मारें, फिर देखिए मैं मर जाऊंगा। बादशाह ने यह काम करने के लिए बहुत बड़ा मजमा जमा किया, बहुत बड़ा, हजारों का मजमा जमा किया, और बादशाह ने यही किया, कुछ लोगों से कहा भाई इस लड़के को ना सूली की तरह लटका दो। जब लटका दिया तो बादशाह ने पत्थर लिया और बाकायदा ये अल्फाज कहे बिस्म रब्बी हादल गुलाम, इस लड़के के रब के नाम से मैं मारता हूँ, अल्लाह ही है वो। जब उसने पत्थर मारा तो पत्थर उसकी कनपटी पर लगा और उसकी कनपटी पर जख्म आया, उसने सर ऐसे घुमाया और रूह उसकी कब्ज हो गई। ये मंजर जब लोगों ने देखा तो हजारों लोग मुसलमान हो गए, ये मंजर देख करके हजारों लोग, एक दो नहीं मजमे के अंदर बेशुमार लोग मुसलमान हो गए, इसलिए कि सबको पता चल गया कि हक तो इसका अब है। अगर हक पे बादशाह होता इसकी तदबीरें कब की कामयाब हो चुकी होती। तो अल्लाह तबारक व तआला शानहू ने एक बच्चे की जान तो इस तरीके से दुनिया से रवाना कर दी, लेकिन उसकी बरकत से देखिए कितने लोग मुसलमान हो गए, हजारों लोग मुसलमान हो गए। और फिर उसकी तफसील है कि बादशाह फिर बहुत परेशान हुआ, बहुत गुस्सा हुआ, उसने अपने मुशीरों से मशवरा किया कि अब क्या किया जाए, ये तो बड़ी बगावत खड़ी हो गई, हमारे सारे लोग जो है वो मुसलमान हो गए,
ہمارے دین سے پھر گئے، اس کے لیے پھر خندقیں کھودوائیں. اخدود کہتے ہیں خندق کو، اصحاب الاخدود، بڑی بڑی خندقیں، اس میں آگ ڈلوائے اور اس میں لوگوں کو زندہ جلا دیا. تو بات یہ ہے، ایک لمبی تفصیل ہے اس میں، مجھے صرف یہ کہنا ہے کہ وہ جو بچہ تھا وہ اللہ کا دوست بن چکا تھا، اللہ کا دوست بن چکا تھا. تو اللہ کے نام کے سوا اس پر کسی کا اثر نہیں چلا. بادشاہ نے بڑی تدبیریں کر لیں، میرے دوستو روزے دار کو اللہ تبارک و تعالی شانہ یہ شان عطا فرماتے ہیں کہ روزے دار اللہ کا دوست بن جاتا ہے. روزے دار اللہ کا دوست بن جاتا ہے، اور اس اللہ کے دوست کے لیے صبح سے لے کر شام تک فرشتے دعائے مغفرت اور دعائے رحمت کرتے رہتے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص اللہ کے راستے میں نکل کر، یعنی کہ حالت سفر میں، ایک دن کا روزہ رکھے، ایک دن کا، اللہ تعالیٰ اس کی بدولت اس کے اور جہنم کے درمیان ایک ایسی خندق قائم کر دیتے ہیں جس خندق کا فاصلہ اتنا زیادہ ہے جتنا فاصلہ زمین سے آسمان تک کا، ایک روزے کی برکت. اور جو پورے مہینے کے روزے رکھے پھر اللہ تعالیٰ اس کا کتنا معاملہ اکرام والا فرمائیں گے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے روزوں کا جو بڑا فائدہ بیان فرمایا ہے، اس میں سب سے اہم ترین فائدہ یہ ہے کہ بندہ اللہ کا دوست بن جاتا ہے. اللہ سے دوستی ہو جائے تو میرے دوستو پھر کیا اور انسان کے لیے کمی ہے. ہاں جی، ہم تو سوچتے ہیں کہ اگر کسی بڑے آدمی سے دوستی ہو جائے تو ذرا ہماری بھی ویلیو بڑھ جائے گی. جیسے غالب صاحب نے شعر کہا، بنا ہے شاہ کا مصاحب پھرے ہے اتراتا، بنا ہے شاہ کا مصاحب پھرے ہے اتراتا، وگرنہ شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے. تو حقیقت تو یہی ہے کہ ہمارا تعلق بڑے سے ہو جاتا ہے تو ہم اپنے آپ کو بھی کچھ حیثیت والا سمجھتے ہیں، اور ہمارا تعلق اگر اللہ سے ہو جائے تو پھر ہماری حیثیت کتنی ہوگی. اللہ تبارک و تعالی شانہ ہمیں ان باتوں کی سمجھ عطا فرما دے. بالکل اسی قسم کا معاملہ حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کے ساتھ پیش آیا تھا، بہت مشہور واقعہ. جب ہمارے اس بر عظیم کا بہت بڑا بادشاہ جس کا نام تھا شہنشاہ اکبر، اپنے نام کے ساتھ وہ شہنشاہ لکھواتا تھا، حالانکہ شہنشاہ علماء فرما دیں کسی انسان کے لیے لفظ نہیں بولنا چاہیے. شہنشاہ تو وہ ہے جس کے پاس ساری کائنات کی بادشاہت ہے، شاہوں کا جو شاہ ہے وہ شہنشاہ ہے، لیکن اکبر نے اپنے لیے شہنشاہ کا لفظ جو ہے وہ بلوایا اور خود بھی بولتا تھا. تو یہ اکبر صاحب جو ہیں، انہوں نے آخر میں، ان کو مستی چڑھی، انہوں نے کیا کیا، کیا کیا پریشانی ہے، کیا لوگوں نے جو ہے قید و بند لگا رکھی ہے، ہندو مسلمان، ہندو مسلمان، کچھ نہیں سب ایک ہیں جی، ہندو مسلمانوں میں شادیاں کریں، مسلمان ہندوؤں میں شادیاں کریں. اور خود بھی ایک شادی جو ہے وہ مان سنگھ کی بہن سے کر لی جو جے پور کا راجا تھا، جے پور کے جو راجا تھے مان سنگھ، ان کی بہن سے جودا بائی سے شادی خود کر لی اور ایک نیا دین بنا لیا، اس کا نام رکھ دیا دین الہی. حضرت سید فاروق احمد سرہندی، جن کو مجدد الفسانی کہا جاتا ہے رحمت اللہ علیہ، نے جب یہ سنا تو انہوں نے منبر و محراب سے اس کے خلاف آواز اٹھائی، اپنے جلسوں میں، مجلسوں میں اس کے خلاف آواز اٹھائی، حضرت کے شاگردوں نے بھی آوازیں اٹھائی. پورے ملک میں جب یہ بات پھیلی تو بادشاہ نے کہا کہ اس سرہندی کو جو ہے اس کو پابند سلاسل کر دیا جائے، قید میں ڈال دیا جائے. چنانچہ ایسا کر کے دیکھ لیا جی، قید خانے میں ڈال دیا. دو چار مہینے کے بعد اپنے خفیہ ایجنسی کو لوگوں سے کہا بھی رپورٹ تو لو، دیکھو ذرا سا وہ مولوی صاحب کچھ سدھرے کہ نہیں سدھرے، ابھی تک ویسے ہی ہیں. جب رپورٹ لینے والے گئے اندر جا کے جیل میں، دیکھا تو معاملہ ہی اور ہے، وہاں تو صورتحال بھی بدلی ہوئی ہے. بھائی کیا ہوا، جتنے بڑے بڑے مجرم، کوئی قاتل، کوئی ڈاکو، کوئی اور نہ معلوم کیسے کیسے کرمنل قسم کے لوگ وہاں موجود تھے، وہ سارے کے سارے حضرت کے ساتھ حلقہ لگائے بیٹھے ہوئے، کوئی ذکر اللہ کر رہے ہیں، کوئی قرآن پڑھ رہا ہے، کوئی نفلیں پڑھ رہا ہے. ارے بھائی کیا ہے، سب کی داڑیاں، سب کے ماتھے پہ سجدے کے نشان، ارے یہ کیا ہے، بڑے بڑے کرمنل لوگ سارے اللہ والے بن گئے، یہ تو کچھ اور ہی کر دیا اس نے. بادشاہ کو جب رپورٹ ملی بادشاہ بہت ناراض ہوں گا، اچھا
اس نے ہمارے سارے مجرموں کو صالحین کی شکل میں تبدیل کر دیا، سارے مجرم جو تھے سارے نیک بن گئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو اور سخت قسم کی نکیل ڈالنے پڑے گی اس کی ناک میں. کیا کیا جی؟ مشورہ، مشیرین جو تھے دینے والے مشورہ دے رہے ہیں کہ جی آپ اس کو ایک ایسے تنگ و تاریک کمرے میں قید کر دو جہاں کوئی اور نہ جا سکے، اور کالا ناک جو سانپ ہے وہ چھوڑ دو اس کی طرف. وہ ڈنک مارے گا مولوی، ایک ہی دن میں رخصت ہو جائے گا، آپ کی جان چھوٹ جائے گی. اس نے کہا اچھا، یہ کام بھی کر کے دیکھ لیا جی. اب بادشاہ نے خفیہ ایجنسی کے لوگ لگا دیے کہ بھائی سانپ تو چھوڑ دیا گیا، وقت وقت کی اس کو رپورٹ ملنے لگی. کہا ذرا جا کے دیکھو. صبح جب ہوئی یہ جا کر دیکھا گیا کہ بھائی دیکھو مولوی صاحب مرے پڑے ہیں یا زندہ سلامت ہیں. جا کے دیکھا تو وہ حضرت سرہندی رحمۃ اللہ علیہ جو تھے وہ بیٹھے ہوئے ذکر اللہ کر رہے ہیں، اللہ کی ضربیں جیسے لگا رہے ہیں، وہ سانپ بھی سامنے کھڑا وہ بھی ایسے ضربہ لگا رہا ہے، ایسے ضربہ بھی ضربہ لگا رہا ہے. ارے بھائی یہ کیا ہو گیا؟ جیسے حضرت ذکر اللہ میں مشغول ہیں، حضرت کے سامنے سانپ کھڑا وہ بھی ذکر اللہ میں مشغول ہے. تو سی آئی ڈی کو لوگوں نے دیکھا تو انہوں نے جا کر کے ہاتھ جوڑ کے کہا اپنے افسران سے کہ ہمارے بس میں نہیں ہے، اس کو سزا ہم دے نہیں سکتے، یہ تو کوئی اور ہی چیز ہے، اس کو آپ عام انسان نہ سمجھیں، یہ عام مسلمان نہیں ہے، یہ کوئی خاص ہی چیز ہے، اس کے ساتھ کوئی ایسا روحانی پاور ہے کہ وہ زہریلا سانپ بھی اس کا دوست بن گیا، اس کے ساتھ ذکر اللہ کر رہا ہے. وہ سارے بڑے بڑے جتنے قاتل اور بڑے بڑے مجرمین تھے وہ سارے اس کے دوست بن گئے، سارے ولی اللہ بن گئے. تو بھائی ہم اس سے مقابلہ نہیں کر سکتے. اکبر بادشاہ کو جب رپورٹ پہنچی تو اکبر بادشاہ نے حضرت کی قید و بند کی، سزا ختم کی، اور حضرت سے اس نے ملاقات کی اور خود ہاتھ جوڑ کے معافی مانگا، حضرت مجھے معاف کر دو. حضرت نے فرمایا ایک ہی شرط معاف کروں گا کہ تو نے جو حرکت کر رکھی اس سے توبہ کر لے، میں تو تیری آخرت ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی کو بچانا چاہ رہا ہوں، تو خامخواہ مجھے قید کر رہا ہے، میرا تو کچھ بھی نہیں کر سکے گا. تو اللہ تعالیٰ نے فضل فرمایا حضرت کی توجہ سے وہ جہاں بڑے بڑے مجرمین صالحین بن گئے تھے، اکبر بادشاہ بھی صالحین میں شامل ہو گئے، اس نے بھی توبہ کر لی. آپ کو پتا ہے وجودہ بھائی کو طلاق دی اس نے، اور باقاعدہ دین الہی جو اس نے چلایا تھا ہندوستان میں ختم کیا باقاعدہ اس نے، اور توبہ طائب ہو کے مسلمان بن کر کے پھر اس کی موت آئی ہے. تو جب کوئی آدمی اللہ والا بن جاتا ہے، اللہ کا دوست بن جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ کیسا فضل فرماتے ہیں کہ دشمن بھی کیا ہے اپنا بن جاتا، مجرم بھی کیا ہے صالحین میں بن جاتے، زہریلا ناگ بھی کیا ہے اس کا حامی اور اس کے رخ پہ چلنے والا بن جاتا. تو بھائی میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے روزے کے اندر یہ سارا کا سارا اثر چھپا کر اللہ نے بند کر رکھا ہے. روزے میں یہ سب کچھ حاصل ہو سکتا ہے، روزے کے ذریعے سے ہم اللہ تعالیٰ کی دوستی اس طرح حاصل کر سکتے ہیں. اور میرے محترم بزرگ دوستو آپ سے عرض کروں، روزے دار اپنے منہ سے جو بات نکالتا ہے نا اللہ کی بارگاہ میں، اللہ تعالیٰ اس کو رد نہیں کرتے. الفاظ نکلیں اللہ رد نہیں کرتے. کیوں؟ کہ روزے دار کے منہ سے جو بساند بھی آ رہی ہے نا، بساند بھوک پیاس کی وجہ سے جو بخارات اٹھتے ہیں معدے سے، اللہ تعالیٰ اس کو مشک سے زیادہ اہم قرار دیتے ہیں اپنے ہاں، مشک سے زیادہ اللہ کو پسند ہے. تو مشک کی جگہ سے نکلے ہوئے الفاظ کو کیا اللہ تعالیٰ ٹال دیں گے؟ مجھے بولو بھائی، ٹال دیں گے؟ کبھی نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ ہمیں اس روزے کی قدر نصیب فرما دے، اس روزے کی برکت سے اللہ تعالیٰ ہمیں جو کچھ عطا فرماتے ہیں ہم سوچ بھی نہیں سکتے، سوچ بھی نہیں سکتے. جیسا کہ حدیث شریف میں ہے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ابن آدم کا ہر عمل تو اسی کے لیے بھائی، ایک نیکی کرتا ہے 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، اور بڑھا بڑھا کے 700 گنا تک کر دیا جاتا ہے. فرمایا سوائے روزے کے، یہ روزہ میرے لیے ہے، میں ہی اس کا اجر دیتا ہوں، اس لیے کہ یہ کھانا پینا اپنے خواہشات کے تقاضوں کو چھوڑنا یہ سب کچھ میرے لیے کرتا ہے نا، لہذا اس کا اجر میں خود دوں گا. اب اللہ تعالیٰ کیا اجر دے رہے ہیں کسی کو پتہ نہیں، فرشتوں تک کو نہیں پتہ کہ اللہ تعالیٰ کیا اجر دے رہے ہیں روزہ دار کو. اس لیے ایک حدیث شریف میں ہے، سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ روزے محشر میں، میدان محشر میں، جہاں ہر انسان نفسا نفسی اور پریشانی کے عالم میں ہوگا، گرمی کی شدت،
धूप बड़ी कड़ी, सूरज बिल्कुल ऐसा लगता है कि जैसे 2-2.5 मीटर के फासले पर हमारे सर पे होगा, सवा नेजा हदीस में जो आता है, अब सवा नेजा यही तकरीबन समझिए 2 मीटर। ये है ऐसी कैफियत में अल्लाह ताला के अर्श का साया होगा सिर्फ, और उस साये में एक दस्तरखान लगाया जाएगा और उस दस्तरखान पे बहुत बड़ी तादाद में लोग बैठे हुए होंगे, उन्हें खिलाया पिलाया जा रहा होगा, वो आराम से खाने पीने मशगूल होंगे साये के अंदर। पूछा गया ये कौन लोग हैं जी, आप अलैहिस्सलाम सलाम शाह फरमाइए रोजेदार लोग। अल्लाह ताला खुद फरमाएंगे कि ये वो लोग हैं जिन्होंने मेरे लिए दुनिया के अंदर रोजे रखे थे, ये वो लोग हैं जिनका इकराम मैंने आज किया है। कयामत की धूप मेरे दोस्तों हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, अल्लाह का फजल हुआ तो हो जाएगा मामला, वरना बहुत परेशान कुन हाल। वो ऐसा परेशान कुन दिन होगा जिसका मंजर अल्लाह ताला ने कुरान में कुछ इस तरह से खींचा है, यौम यफिर्रुल मरउ मिन अखीहि व उम्मीहि व अबीहि व साहिबतिहि व बनी लिकुल्लिम्रिम मिनहुम यौम इज़्न शानुन युग्नी। ऐसा सख्त आलम होगा परेशानी का कि हर आदमी अपने दोस्त से मुंह फेर रहा होगा, औलाद माँ बाप से, बीवी शौहर से, शौहर बीवी से, ये सूरत हाल होगी। लेकिन वहां इस बेचैनी के आलम में भी रोजेदार को अल्लाह ताला अपने अर्श के साये में जगह देंगे और दस्तरखान पे बिठा के उसका एजाज इकराम करेंगे। इसलिए रोजे की हमें अहमियत का अपने दिल में पास रखना चाहिए और कोशिश करना चाहिए कि रोज़ा हमसे कोई मिस ना हो, कोई रोज़ा हमसे छूट ना जाए, इल्ला ये कि कोई सफ़र पेश आ गया, कोई बीमारी दरपेश हुई। अल्लाह खुद बयान फरमा दिया कि बीमारी और सफ़र के अंदर कुछ हमने गुंजाइश रखी है, वरना आम हालात में रोज़ा छोड़ना बहुत बड़ी खसारे की बात है। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अगर किसी शख्स ने बग़ैर किसी उज़्र बग़ैर किसी परेशानी के एक दिन का रोज़ा रमज़ान का छोड़ दिया, फरमाया पूरी ज़िंदगी रोज़ा रखता रहे, उसका मुतबादिल नहीं हो सकता, उसका मुतबादिल नहीं हो सकता। पूरी ज़िंदगी का मतलब यह है कि पूरी ज़िंदगी में जो और रमज़ान आएंगे उन रमज़ान को माइनस करके बकिया अय्याम में ज़िंदगी भर रोज़ा रखता रहे तो वो रमज़ान के एक रोज़े की बराबरी नहीं कर सकता। अल्लाह ताला हमें इस रोज़े की कदरदानी नसीब फरमाए। तो भाई सारे बुजुर्ग सारे दोस्त नियत करें, इरादे करें कि माह रमज़ान के रोज़ों का हम एहतमाम करेंगे इंशाल्लाह, सबको हो इंशाल्लाह। नियत के साथ जब सहरी खा रहे हो, जब भी हम नियत करें कि अल्लाह मैं सहरी खा इसलिए रहा हूँ कि तेरी रजा की खातिर मैंने रोज़ा रखना है, नियत करके पूरी नियत के साथ। रोज़े के मसाइल हैं, कुछ अहकाम हैं, बाज़ औक़ात लोगों को कोई मसला मालूम नहीं होता, चाहिए कि उलमाए किराम से रुजू करके उस मसले को समझें और उसके मुताबिक अमल करने की कोशिश करें। और भाई बात यह है, ये आने वाला रोज़ा हमें बहुत सारी भलाइयों की तरफ मुतवज्जे करता है, उनमें से एक तो यही है कि अपनी ज़ुबान की हिफाजत, अपनी नज़रों की हिफाजत। ज़ुबान की हिफाजत का मतलब है कि ज़ुबान से ऐसी हम बात ना करें जो बात अल्लाह को पसंद नहीं, जिससे किसी को नुकसान पहुँचे, किसी की दिलाज़ारी हो, कोई गुनाह की बात ज़ुबान से निकले, इससे हमें बचना है। गीबत करना, झूठ बोलना, गालम गलौज करना, लड़ाई झगड़ा करना, इसलिए कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी हालात की पेश नज़र फरमाया कि बहुत से रोज़ेदार ऐसे हैं जिन्हें भूख प्यास के सिवा कुछ मिलता कुछ नहीं है, और बहुत से रातों को जागने वाले ऐसे हैं जिन्हें रात में सिर्फ जागने और बेख्वाबी की मशक्क़त झेलने के सिवा कुछ नहीं मिलता। सहाबा ने पूछा, रसूलल्लाह तो बड़े ही खसारे वाले लोग हैं, ये कौन लोग हैं? आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि ये वो लोग हैं जो रोज़ा तो रखते हैं लेकिन रोज़े की जो रोज़े के आदाब हैं उनकी रियायत नहीं करते, ज़ुबान से झूठ बोलते हैं, गीबत करते हैं, गालम गलौज करते हैं, इसकी वजह से इनके रोज़े की जो हकीकत है वो मिट जाती है, रोज़े की रूह निकल जाती है, खोल रह जाता खोल। जैसे लकड़ी होती है अंदर दीमक लग गया हो और लकड़ी ऊपर से पूरी की पूरी गोल नजर आ रही हो, अंदर से कुछ नहीं है, फरमाया इसकी मिसाल ऐसी। और इसी तरीके से जो लोग रातों को जागते तो हैं लेकिन रातों को भी गफलत में लगे हुए हैं, ऐसे ऐसे कामों में लगे हुए हैं जो काम रमज़ान के एहतराम के ख़िलाफ़ है, खुद हमारे अपने वक़ार के ख़िलाफ़ है, ऐसे कामों में लगे हुए हैं। फरमाया ऐसे लोगों को भी रातों को सिवाय बेख्वाबी में मशगूल रहने
اور جاگنے کے ثواب کچھ نہیں ملتا. اللہ تعالی ہمیں ماہ رمضان کے دنوں کی اور راتوں کی قدردانی نصیب فرمائے. بس میں اسی پہ اکتفا کرتا ہوں, دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی مجھے اور آپ سب کو بلکہ ساری امت مسلمہ کو ماہ رمضان کی جو برکتیں ہیں, خاص اللہ کی نوازشیں اللہ تعالی سب کو عطا فرمائے. اور بھائی ہمارے بھائی فواد صاحب کے والد مرحوم بہت ہی نفیس انسان تھے ماشاءاللہ, اللہ نے بہت اچھا دل دیا تھا, بہت اچھی سوچ. میں دینی مسائل کی نشست میں جب بیٹھتا تھا بلال مسجد میں, ابھی بھی حاضر ہوتا ہوں, تو حاجی صاحب جیسے انداز سے قریب آ کے بیٹھتے تھے, سنتے تھے, سمجھتے تھے, لگتا تھا کہ واقعی بڑی دلچسپی کے ساتھ ان شرعی مسائل کو لیتے اور سمجھتے, اور سوالات بھی بڑے شاندار کرتے تھے. ان کے لیے خاص دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان کی جو آخرت ہے وہ اپنے فضل اور کرم والی آخرت میں تبدیل فرما دے, اور ان کی ہر طرح سے اللہ تعالیٰ بخشش اور مغفرت فرما کر جنت میں بہتر مقام عطا فرما دے. درود شریف پڑھ لیجیے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اے اللہ جو کچھ کہا گیا سنا گیا, کہنے والا بھی محتاج سننے والے بھی محتاج, اللہ ہم سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرما. اے رب کریم آنے والے ماہ مبارک کی تمام تر برکتیں فضیلتیں عنایتیں ہم سب کو عطا فرما. اے رب کریم اے رب کریم اے رب کریم ہمارے اس جو آنے والے ماہ رمضان میں اے اللہ جو اعمال ہیں جو اخلاق ہیں جو صفات ہیں اے اللہ ان صفات کو اے اللہ اے اللہ اپنے رضا کا ذریعہ بنا کر پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع والی صفات میں تبدیل فرما کر ہمیں اس سے مزین فرما, اور ہمیں اور ہمارے گھر والوں کو ہماری ذریت کو ہمارے اہل و احباب کو اعزاء اقربا کو سب کو اے اللہ ماہ رمضان کی قدردائی نصیب فرما, اس کی برکتیں عطا فرما. اے رب کریم اے رب کریم اے رب کریم تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم و دیگر انبیاء صدیقین شہداء صالحین نے جس طریقے سے اے رب کریم اے رب کریم تیری اطاعت کی ہے تیری بندگی کی ہے, اللہ ہمیں بھی ایسی اطاعت و بندگی کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہم سب کو اپنی دوستی کا سرٹیفکیٹ یعنی تقویٰ کی صفت عطا فرما. اے رب کریم اے رب کریم اے اللہ اے اللہ تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی فضیلتیں ہمیں بتائی ہیں سنائی ہیں اے اللہ ان فضیلتوں کا حصول ہمارے لیے مقدر فرما. اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما, ہمارے مرحومین کی کامل مغفرت اور بخشش فرما. بھائی فواد صاحب کو والد مرحوم کے لیے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے فضل و کرم سے اے اللہ اے اللہ یہ دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ انہیں اپنے رحم و کرم اور خصوصی عنایتوں کا سایہ ہمیشہ کے لیے عطا فرمائے. بس اے رب کریم اے رب کریم ہمارے جتنے بھی اعزاء اقربا احباب کسی طرح کے مسائل میں الجھنوں میں مبتلا ہیں اللہ سب کو عافیت نصیب فرما. اے اللہ پریشانیوں کو عافیت میں تبدیل فرما, مشکلوں کو حل میں تبدیل فرما, تقاضوں کو پورا فرما, جائز طریقے سے مرادوں کو پورا فرما. رب کریم بیماروں کو شفا و صحت عطا فرما, مرحومین کی کامل بخشش مغفرت فرما. حافظ عتیق الرحمن باڑی مرحوم کی اے اللہ اپنے خصوصی فضل و عنایت کی اے اللہ آخرت عطا فرما. اے اللہ انہیں جنت الفردوس میں اچھا مقام مرتبہ عطا فرما. اے رب کریم تمام پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرما. اے رب کریم اے رب کریم تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیریں مانگی وہ ساری خیریں ہمیں بھی عطا فرما, اور جتنے شرور سے پناہ مانگی ان سے ہم سب کی حفاظت فرما. اے اللہ اے اللہ اس ادارے کو جہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں, اس کمپنی کو جس کے بیسمنٹ میں ہم بیٹھے ہوئے تو اس سے دعا مانگ رہے ہیں, اللہ اس کمپنی کو اپنے فضل و کرم سے اے اللہ خیر و برکت عطا فرما. اس میں جتنے بھی حضرات کام کرنے والے ہیں اے اللہ سب کے رزق میں برکت عطا فرما, سب کے گھر والوں کو بھی اے اللہ صحت اور عافیت نصیب فرما. اے اللہ اس ادارے کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما. اے رب کریم اے رب کریم جو کچھ ہم نے مانگا اپنے ظرف کو نائب مانگا آپ اپنے شاہ نشان عطا فرما. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم, وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. امين امين برحمتك يا ارحم الراحمين. حسبنا.